तस्संज मर्जी छम पुशरौमच पन्यन अरमानन हिंज नाव तस्संज मर्जी छम पुशरौमच पन्यन अरमानन हिंज नाव यरवन थावसा या बोट खालस ये छु तस कश्ती बानस ताम। अस्सलामु अलैकुम, सुबह खैर, आदाब तोह सारनी दोस्तन हुंद वच वंज इस्तकबाल तुहंदिस मन पसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK अंदर यमुक नौ शुमार हेत प्रेथ दोह तुहंदन दिल केन दरवाजन पेट दस्तक दिन बापत प्रेथ दोह हाजिर सपदान। बूझतव तेल ये आवाज मुजरेतव दरवाज करव आगाज अकि नव शुमारुक नव सुबहुक डेक मुजरत असुन दहान। नाज़रीन मोहतरम, यह यकीनन सानि बापत खुशी हज कथ तो तुहंद बापत खुशी हज कथ कि आज आतवार तो आतवार दोह अस सारनी इकवट रूटीन चो कामों निश फरागत हासिल सपदान पन्ने फैमिली सत वक्त गुजारनुक मौका मिलान तो यिथ लम्हात सिर्फ खुशकिस्मत नहीं योत हासिल सपदान। पन्निस मालिस माज हिंद खोत यथ दुनियाहस मज कह चीज अकिस इंसानस नजदीक कह मखलूक अकिस इंसानस यथ दुनियाहस अंदर नजदीक तो रावन ब्रोह करो सारी अमिच कदर। पोसा योत यथ दुनियाहस मज सोरी आसान फरमावान मौलाना रूमी अलैहि रहमा कि युस शख्स यथ दुनियाहस अंदर सिर्फ पोस पोस करान यह पूरी जिंदगी हेन तो कन्न यवान यानी इसे पूरी जिंदगी खरीदा जाता है, बेचा जाता है। और इसी थॉट के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज। आज के प्रोग्राम में शर्फ मेज़बानी हमें हासिल है। मैं रहूंगी आपकी मेज़बान इकरा आखून और प्रोग्राम में शरीक मेज़बान की हैसियत से हुमैरा शफी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हुमैरा कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब हमारी मुलाकात होती है। पिछली संडे भी हमारी मुलाकात हुई थी और इससे कबल एक दिन हम पहले बात करते हैं फोन पे कि कल प्रोग्राम में क्या करें क्या पहने और आपने मुझसे ये कहा था कि आप मस्टर्ड कलर राइट, लेकिन साथ में फिर आपने एक और बात कही थी कि पावर चुन के हम साथ में मैं तो अदरवाइज बितला गई थी सूट ये निकाल दो तो सराज पावर के हाँ ये तो प्रॉब्लम है। खैर अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद आप सभी का आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में। नाजरीन, आज के दिन नेशनल मेकिंग लाइफ ब्यूटीफुल डे मनाया जा रहा है। जी हाँ नाजरीन, दरअसल ये जो दिन है ये डेडिकेटेड है तमाम ऐसे लोगों के लिए जो कि सबकी जिंदगी को खूबसूरत बनाते हैं, सबको हमेशा खुश रखते हैं। वैसे इस प्रोग्राम में हमारी हमेशा यही कोशिश रहती है कि हम आपकी सुबह को बेहतरीन बनाएं और खूबसूरत बनाएं। जैसे कि अभी अजहर निकल रहा था मेरी जुबान से, जैसे कि इकरा अभी कह रही थी कि आज इतवार का दिन है, जाहिर सी बात है आप आज कुछ अलग देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं। आज हमारा मूड भी कुछ हटके होता है नाजरीन, एंड आई एम श्योर कि मेरी तरह आपने भी कई सारे प्लान्स बनाए होंगे आज दिन के हवाले से। अल्लाह ताला से यही दुआ करते हैं कि आपके और हमारे जो प्लान्स हैं वो वर्क करे। बहरहाल आज आगाज में आप तक पहुंचाते हैं मौसम और शहराओं के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स। सबसे पहले बताते चले कि आज श्रीनगर का मौसम खुशगवार ही रहेगा। इट विल बी मोस्टली सनी। वही दर्जा हरारत की बात करें तो ज्यादा से ज्यादा 29 और कम से कम 14 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। जम्मू में ज्यादा से ज्यादा 42 और कम से कम 28 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद। नाज़रीन, शहराओं के हवाले से भी बताते चले कि आज नेशनल हाईवे 44 पर बड़ी गाड़ियों को उधमपुर से श्रीनगर के लिए इजाजत दी गई है चलने की, और SSG रोड पर छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ से, जबकि मुगल रोड पर छोटी गाड़ियों को शुपियन से पहुंच जाने की इजाजत मिली है। मजीद इतलात के लिए आप दिए गए नंबरात जो कि आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर अभी दस्तयाब है उनसे भी राबिता कर सकते हैं। जी इकरा, बहुत बहुत शुक्रिया अहम और ज़रूरी मालूमात हमारे नाज़रीन तक पहुंचाने के लिए। हमारे प्रोग्राम का अहम जुज़ हैं जो नाज़रीन मोहतरम प्रोग्राम के आगाज़ में ही हम आप तक पहुंचाते हैं। और हुमैरा, चूँकि मैं जिस तरह से आपकी ओर जब आ रही थी तो मैं एक चीज़ भूल गई आपको कॉम्प्लीमेंट देना। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लग रही हैं। आपसे कम लग रही है आप, बहुत खूबसूरत लग रही है। और साथ में जब आपने इकरा के बजाय अजहर कहा तो हम ये, क्योंकि हम लोगों ने लास्ट शो इकट्ठे किया था इस वजह से आपको पता है हम ये समझते हैं कि जो घर बैठे इस वक्त हमारे नाजरीन हो या जो हमारे साथ इस प्रोग्राम में बतौर शरीक मेज़बान होते हैं
جو اس پروگرام کو ناظرین محترم ہر دن آپ تک پہنچاتے ہیں، آپ سے ان کی ملاقات ہوتی ہے اور یقین جانیں ہم سب کے لیے یہ خوشی کا مقام ہوتا ہے. وہ بھی اس وقت گھر بیٹھے دیکھ رہے ہوں گے اور اظہر کافی خوش ہو رہے ہوں گے. خیر ناظرین محترم، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور ایک خوبصورت سا نغمہ پروگرام کے آغاز میں ہم آپ تک پہنچائیں گے سہیل عزیز کی خوبصورت آواز میں اور ان کے ساتھی. آئیے سنتے ہیں. راز ہمسا گرچا میں ازدرا میں تمنا راز ہمسا گرچا میں ازدرا ہمیں تم بسنے میں کجائے یتر ساراس یم ہمیں تم بسنے میں کجائے یتر ساراس یم ہمیں تم بسنے میں کجائے یتر ساراس یم ہمیں رس بس نن آمئی ازدرا میں تمنا راز ہمسا گرچا میں ازدرا میں رس بس نن آمئی ازدرا میں تمنا راز ہمسا شهر گمایالمس هنیوس کاچامای شهر گمایالمس
شکنامئی مختصر پٲٹھۍ تھاوکن وۄنۍ شمشاد شکنامئی مختصر پٲٹھۍ تھاوکن صبح نمن سرشامئی از درامئی تمنا از خمسار گرزامئی از درامئی ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر سے آپ تمام ناظرین کا استقبال. کیا خیال کیا تھا آپ نے, کیا خیال تھا ذہن میں کہ جس طرح سے باقی دنوں پہ ہم آپ تک روز 8 سے لے کے 9 بجے تک گڈ مارننگ JNK کا نیا شمارہ پہنچاتے رہتے ہیں, انفرٹینمنٹ کا پیکج تو رہتا ہے, لیکن عام دنوں میں جو انفارمیشن کا سائیڈ ہے وہ ذرا باری ہوتا ہے. تو آپ نے شاید یہ خیال کیا ہوگا کہ آج بھی ویسا ہی کچھ ہونے والا ہے, سنڈے اسپیشل نہیں ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے. آج انفرٹینمنٹ کا پیکج ہی ہے, لیکن انٹرٹینمنٹ کا سائیڈ باری ہے. ناظرین محترم, آج ہمارے ساتھ پروگرام میں تشریف فرما ہے ایک گلوکار, اور کون ہے؟ وہی جن کو آپ نے ابھی ابھی اپنے ٹی وی سکرینز پر دیکھا. بالکل, سہیل عزیز ہمارے ساتھ آج کے اس پروگرام میں تشریف فرما ہے, جو کافی عرصے سے کشمیری لوک موسیقی کے ساتھ وابستہ ہیں اور ان کا ساتھ دے رہے ہیں آج کے ان کا کیا ہم سب کا ساتھ دے رہے ہیں آج کے شمارے میں زاہد رشید اور ظہور احمد شاہ, انسٹرومنٹلسٹ ہیں آج ہمارے ساتھ. آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت استقبال, بہت شکریہ ہماری دعوت قبول کرنے کے لیے. شکریہ, آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں یہاں پر بلایا. آپ کا بھی بہت شکریہ. یم برونہ اس کت باتھ سلسلک آغاز کرو تو بی خوبصورت ڈل یوس زن تہ سن ناظرین تام واتنو, تم برونہ میں باسان اخ وقفہ نمو اس ضرور. بالکل, ایک وقفہ لے لیتے ہیں, تب تک جو آپ کے ذہن میں ہوگا, کیونکہ انتخاب آپ کا اپنا ہوگا, جو آپ چاہتے ہیں کہ پہلی سوغات ہم اپنے ناظرین تک پہنچائے وہ کون سی ہوگی, اس کا آپ خود دیکھ لیں, انتخاب خود کر لیں. ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ. ناظرین محترم, ایک مختصر سا وقفہ لیتے ہیں اور ہم جلد حاضر ہوتے ہیں. وردان, ملک اور ملک سے باہر بے اولاد لوگوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 3 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان IVF سینٹر نے مگر ملباغ سری نگر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی سے جگمگایا. وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی محنت, تجربہ اور ان کی کوالیفائڈ ٹیم کی وجہ سے بے اولاد لوگوں کے دلوں میں اولاد کی ایک نئی امید جاگ گئی ہے. ڈاکٹر صاحبہ نے مجھے علاج کر کے بچہ روٹ دیا ہے, ابھی مجھے بہت خوش ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب کی ایمانداری, رحم دلی اور سٹاف کی ہوشیاری جو ہے یہ ایک مثال ہے. میری شادی کو ہوا تھا 13 سال, میں کئی ہسپتالوں میں گیا, لیکن جب مجھے ملا وردان ہسپتال جلندھر کا, اور وہاں سے مجھے 2 بچے ہوئے جڑوے کٹھے. اگر آپ بھی اولاد کی خوشی کے لیے ترس رہے ہیں تو رابطہ کیجیے وردان IVF سینٹر مگر ملباغ سری نگر. فار اپوائنٹمنٹ کال 9814 021 991. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK. ناظرین, آج میوزیکل سنڈے ہے اور آپ کی سنڈے کو اور خوبصورت بنانے کے لیے ہمارے ساتھ پروگرام میں جڑے ہوئے ہیں سہیل عزیز صاحب, جو کہ ایک فوک سنگر ہے. چلے ان سے بات چیت کا جو سلسلہ ہے اس کو شروع کرتے ہیں. سہیل صاحب, سارے برو یسو تہ نش یہ زانن کہ تہند تعلق کت جائے ست بی موسیقی ست کت کن جڑے تھی, امچ شروعات کت کن گئی؟ جی, میون تعلق پامپر علاقہ, یس زن کونگ خطر واریاہ ماننہٕ. بہٕ چھُس تتہِ روزان پامپرٕ. میوٗزِکُک گوٚو بچپن پٮ۪ٹھٕے, میوٗزِکُک شوق اوس گۄڈٕ پٮ۪ٹھٕے بچپن پٮ۪ٹھٕے, تہٕ بوزان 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 تہٕ گٔے پتہٕ اِنسپایریشن, مطلب باقٕے سِنگر چھِ واریاہ
اچھا تمنٕے بوٗزِتھ ووتُس بہٕ یَتھ تامَتھ بیٚیہِ بیسِک ٹرٛینِنٛگ وینِنٛگ تہٕ رٔٹ تہٕ وٲتۍ یَتھ مُقامَس تامَتھ حظ. ٹھیک کٔژ ؤری آسن گٔمٕتۍ؟ مےٚ چھِ لگ بگ گٔمٕتۍ ایٹ لیٖسٹ 18-20 ؤری میوٗزکَس سۭتۍ. 18-20 ؤری. تُہۍ ٲسِو تَمہِ ساتہٕ تیٚلہِ واریاہ بہٕ اوسُس لۄکُٹ. واریاہ لۄکُٹ لگ بگ 7th 8th اوسُس بہٕ تَمہِ ساتہٕ پَران. یُتھُے مےٚ میوٗزکُک اوس مےٚ لۄکٹہِ پٮ۪ٹھَے بہٕ اوسُس بوزان لۄکٹہِ پٮ۪ٹھَے. گرِ اوسا کینٛہہ یُتھ ماحول تۄہہِ برونٛہہ اوسا بیٚیہِ کانٛہہ یَتھ سۭتۍ جُڑِتھ؟ کٕہٕنۍ نہٕ گَرَس منٛز اوس نہٕ اَسہِ یہِ اَمیُک ماحول کِہیٖنۍ. بہٕ یوت ہنٛگ تہٕ منٛگ گۄڈٕ پٮ۪ٹھَے لۄکٹہِ پٮ۪ٹھَے اوسُس بہٕ بوزان تہٕ بس. واریاہ سوالات چھِ یِتھۍ میٲنِس ذہنَس منٛز ہُمیران نِدِس ذہنَس منٛز تہِ یِم زَن أسۍ بٕتھِ پرٛژھو پروگرامَس منٛز. چوٗنٛکہِ اَسہِ کٔر پروگرامَس منٛز یۄس زَن گۄڈنِچ ڈٲلۍ اَسہِ ناظریٖنَن تام واتنٲو تُہنٛزے آوازِ منٛز مگر سُہ اوس رِکاڈِنٛگ. وۄنۍ کَرو لایِو. یہِ کیٛاہ آسہِ لایِو یُس زَن چھِ ییٚتھَس گۄڈنِچ سوگات تُہنٛدِ طرفہٕ پنٛنٮ۪ن یِمن ناظریٖنَن خٲطرٕ. کٔرتو بِسمِ اللہ. دلایُد انک متو دردست تارس تر ادل بخ وصلک مقام وصلس پتمر ساس خانے کاولدک یت دلاس یہ دل رچھن چھی بڑی باد کاب ژھری کیا کر یا علی مشکل کشا امداد کر امداد کر یا علی مشکل کشا امداد کر امداد کر در بلا چھوس مبتلا آزاد کر آزاد کر یا علی مشکل کشا امداد کر امداد کر در طریقہ نونت چھن چوس در شریعت بے عمل در طریقہ نونت چھن چوس در شریعت بے عمل مرد دل میوں نوی بدستے لاپتہ آباد کر یا علی مشکل کشا امداد کر امداد کر تاجدار حل عطا چوک کھول مت کر تم شاہ تاجدار حل
عطا چوک کھل مت کر تمشا صوب سوگو شے مبارک مائل پری یاد کر یا علی مشکل کشا امداد کر امداد کر گس میرا یاد ہے در کر فلی بے شک جگر گس میرا یاد ہے در کر فلی بے شک جگر ورد کرنا دے علی دم دمت علیے ناد کر ورد کرنا دے علی دم دمت علیے ناد کر در بلا چوز مبتلا آزاد کر آزاد کر یا علی مشکل کشا امداد کر امداد کر امداد کر امداد کر کیا سما باندھا ہے. بہت خوبصورت اور بابرکت شروعات ہمارے اس پروگرام کی. اس کے لیے بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی شکریہ. یم زن کٲشرِ لوٗکھ موسیقی ہٕنٛز زان چھِ تھاوان یا یم زن یم اشخاص یم زن اتھ سۭتۍ وابستہٕ آسان چھِ تِہنٛزِ زیوِ چھُنہٕ مےٚ زانٛہہ تہِ بوٗزمُت کہِ آواز یہِ گٔژھ اصٕل آسٕنۍ. تِم چھِ ونان کہِ مول ہسا چھُ کہِ ٲلون تہٕ نادس کیُتھ اثر چھُ سُہ چھُ مول تھاوان. تہٕ تُہنٛدِس آلوس اوس یقیٖنن سُہ اثر یُس زن آواز نہ دِلس تٔرِتھ چھِ گژھان. أسۍ پرٛژھو تۄہہِ أتھۍ سرفرس مُتعلق ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ شروعات کٔرٕو. یہِ چھُنہٕ مُمکِنٕے کہِ رہبر ورٲے یُس زن رہنما آسان چھُ تٔمۍ سٕنٛدِ ورٲے کیٛاہ پکہِ اکھ انسان کُنہِ مٲدانس منٛز برٛونٛہہ. کٕم چھِ روٗدمٕتۍ تُہنٛدِ رہبر یتھ فیٖلڈس منٛز؟ یتھ فیٖلڈس منٛز چھِ مےٚ بیسِک ٹریننگ نِمٕژ امتیاز احمد ملک صٲبن تِمن نِش چھِ مےٚ ٹریننگ نِمٕژ. واریاہ مشہوٗر کمپوزر تہِ. بِلکُل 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 تِم چھِ واریاہ مشہوٗر. تِمن ہٕنٛز ییٖژاہ تعریٖف کرو تیٖژاہ چھِ کم. شروعاتی یُتھُے مےٚ میوٗزکُک یہِ بنوو کہِ مایِنڈ وۄنۍ ہسا کرٕ بہٕ أتھۍ کُن تہٕ کوٚر مےٚ رِجوٗ أمۍ سی امتیاز سرس صٲبس سۭتۍ. پتہٕ کوٚر مےٚ واریاہس کالس تِمن نِش اوسُس بہٕ 4-5 ؤری دِژ مےٚ وُنہِ تہِ گژھان تِمن سۭتۍ چھِ وُنہِ تہِ گژھان. تہٕ سٹاٹ یہِ رہبر روٗدۍ مےٚ تِمے میوٗزکٕچ بیسِک ٹریننگ دِژ مےٚ تِمنٕے. پتہٕ یُس یہِ صوٗفی چھُ مطلب صوٗفی کلام یُس چھُ فوک چھُ امِچ رہبری چھِ مےٚ گۄڈٕنٮ۪تھ گُلزار احمد گنایی صٲبن کٔرمٕژ بیٚیہِ منظوٗر احمد شاہ. یِم چھِ مےٚ اتھ وۄستاد روٗدمٕتۍ. منظوٗر احمد شاہ صٲب گُلزار احمد گنایی صٲب. گٮ۪ونس منٛز بِلکُل فوک کٲشُر فوک یتھ ونان چھِ أسۍ کٲشُر فوک بِلکُل حظ. جی سہیل صٲب تۄہہِ ووٚنوٕ آغازس منٛز کہِ گرِ اوس نہٕ یہِ ماحول کِہینۍ نہ اوس بیٚیہِ کانٛہہ اتھ سۭتۍ جُڑِتھ. اَسہِ ؤنۍتو گرِکٮ۪ن ہُنٛد کیُتھ سپورٹ روٗزوٕ؟ سٹاٹس چھِ تۄہہِ پَیی آسان سٹاٹس اوس تھوڑا بہت گژھان گرِکۍ ٲسۍ دپان پر مطلب یہِ مہٕ کر ژٕ کِہینۍ. تہٕ مگر شُکُر اللہ تعالیٰ ہس کُن کہِ گرِکٮ۪ن ہُنٛد روٗد پتہٕ واریاہ سپورٹ. اِنِشلی تھوڑا بہت گوٚو رس کھنٛڈ کلیش پتہٕ کوٚر گرِکیو واریاہ سپورٹ کہِ گرِکٮ۪ن ہٕنٛدِ سپورٹ کہِ وجہ سۭتۍ ووتُس بہٕ یتھ مُقامس تامتھ. نتہٕ اوس نہٕ مُمکِن کینٛہہ. اچھا تو پتہٕ تہِ چھُنہ آسان کینٛہہ خواب أکِس انسانس یا گرِکٮ۪نٕے چھِ آسان تِم چھِ یژھان کہِ سون بچہِ یُس زن چھُ پٔرِتھ لیکھِتھ گژھِ ہے یہِ بنُن ڈاکٹر بنہِ انجیٖنیر بنہِ. اوسا یُتھ کینٛہہ خواب؟ بِلکُل بِلکُل گرِکٮ۪ن اوس پاے کہِ مطلب یِم ٲسۍ ڈاکٹر بنیا انجیٖنیر بنیا ویسے
پتہٕ اوس اللہ تعالیٰ ہن لیوٗکھمُت یہِ قٕسمتس اَتھ ہٮ۪کو تُہُنٛد یُس زَن اِنٹرٛسٹ اوس لایف بِلکُل، وایَس سُہ اوس اوس تۄہہِ أتھۍ پٮ۪ٹھ، أتھۍ سۭتی بِلکُل. موسیٖقی سۭتی. مےٚ ٲسۍ گرِکۍ ڈالان بہٕ اوسُس بیٚیہِ واتان بیٚیہِ اوس واتان مگر تو پتہٕ تہِ کوٚر تۄہہِ تِم سپورٹ. بِلکُل پتہٕ کوٚر تِموٕے گرِکیو سپورٹ کیٛازِکہِ یِتھُے تِمو باسیو کہِ أمۍ سُنٛد رُجحان چھُ أتھۍ منٛز، لگاو چھُ زیادٕ أمۍ سُنٛد لگاو چھُ أتھۍ منٛز تہٕ تِمو تہِ کوٚر پتہٕ پوٗرٕ سپورٹ. یُس زَن وٕنکٮ۪نَس والدین اَسہِ وٕچھان چھِ واریاہ کَم چھِ تِم یِم زَن اَمہِ آیہِ سونٛچ تھاوان چھِ بِلکُل. تہٕ بیشتر چھِ أسۍ وٕچھان کہِ یِم زَن والدین چھِ تِم چھِ یورَے ڈیسِجن تھوپان بَچن پٮ۪ٹھ. ییٚکیٛاہ حال حالٕے یُس زَن رِزلٹٕس برونٛہہ کُن آو اَتھ منٛز ٲسۍ واریاہ کامیاب یِم زَن گٔے واریاہ ٲسۍ تِم تہِ یِم زَن ناکامیاب. مگر تو پَتہٕ چھِ پَتہٕ آسان مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز ذِمہٕ دٲری تہِ بیٚیہِ سوسایٹی ایز اےٚ ہول تہِ کہِ تِم کَرَن أکِس بَچَس اٮ۪نکوریج. گوٚو زَن کانٛہہ بَچہِ فیل اللہ تعالیٰ دِنۍ نجات تٔمِس چھِ پَتہٕ یِہوے اٮ۪نکوریجمٮ۪نٛٹ اَسہِ دِنۍ کہِ نہ یِتُے یوت اوس نہٕ سفر کینٛہہ ژےٚ چھُے وٕنہِ بٕتھِ واریاہ کینٛہہ وٕچھُن ژٕ کَر بیٚیہِ کوٗشِش اِنشاء اللہ لَبَکھ ژٕ ضروٗر کامیٲبی. خیر أسۍ کَرو کَتھ باتھ ہُنٛد یُس زَن یہِ سِلسِلہٕ تھاوو یِتھَے کٔنی أسۍ بٕتھِ تہِ جٲری مگر دوٚیِم ڈٲلۍ کۄس آسہِ تُہٕنٛدِ طرفہٕ یُس أسۍ ناظریٖنَن تام واتناوو. دوٚیِم ڈٲلۍ وَنو أسۍ نعام صٲبُن کلام اکھ. کٔرِو بِسمِلlah. گست ہیویس بالیار میون کریے کست تہندے دست کرم چھمہیے گست ہیویس بالیار میون کریے قصد تہندے دست کرم چھمہیے گست ہیویس. گس گسائی گس میں دیت نام سرمایے گس گسائی گس میں دیت نام سرمایے لوگ میں دیدان وچھ میں کل شیئن ہے لوگ میں دیدن وچھ میں کل شیئن ہے گست ہیویس بالیار میون کریے قصد تہندے دست کرم چھمہیے گست ہیویس. کل والاس کم چھ بری بار پرمایے کل والاس کم چھ بری بار پرمایے خام لد دیگ وقت نیری مشے خام لد دیگ وقت نیری مشے گست ہیویس بالیار میون کریے گست ہیویس.
Hanyama şen tarafan mülçiye Hanyama şen tarafan mülçiye Dil se sarkar dil haymas kulçiye Dil se sarkar dil सीमास कुलचिए दस्त तहदे दस में करम चुम्हिए गस्त हैंदे बाल यार म्योन करिए गस्त हैंदे سٹھا جان سٹھا خوبصورت نیام صوبن کلام یم زن یتھ مولل کلام اس نش موجود چھ یمن صوفی بزرگن ہند ات ست گس الگ زان آسن أکس انسانس ات گوس آسن الگ رہبر تو یمن نش اخ انسان زان حاصل کران چھ تو تم پتہ ات مقامس واتان چھ ام حوال کرو اس تہ نش زان ضرور حاصل کہ تہ کم چھ روٗدمٕتۍ امیک وستاد مگر فی الحال رکو اس اکہ وقفہ خاطر ناظرین محترم ایک مختصر سا وقفہ ہم لیتے ہیں اور جلد حاضر ہوتے ہیں اخبارات کی سرخی آپ تک پہنچانی ہے اور اپنے مہمان سے دلچسپ گفتگو جاری رہے گی وردان ملک اور ملک سے باہر بے اولاد لوگوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 3 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان IVF سینٹر نے مگر ملباغ سری نگر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی سے جگمگایا وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی محنت تجربہ اور ان کی کوالیفائڈ ٹیم کی وجہ سے بے اولاد لوگوں کے دلوں میں اولاد کی ایک نئی امید جاگ گئی ہے ڈاکٹر صاحبہ نے مجھے علاج کر کے بچہ روٹ دیا ہے ابھی مجھے بہت خوش ہوا ہے ڈاکٹر صاحب کی ایمانداری رحم دلی اور سٹاف کی ہوشیاری جو ہے یہ ایک مثال ہے میری شادی کو ہوا تھا 13 سال میں کئی ہسپتالوں میں گیا لیکن جب مجھے ملا وردان ہسپتال جلندر کا اور وہاں سے مجھے 2 بچے ہوئے جڑوے کٹھے اگر آپ بھی اولاد کی خوشی کے لیے ترس رہے ہیں تو رابطہ کیجیے وردان IVF سینٹر مگر ملباغ سری نگر فار اپوائنٹمنٹ کال 9814-021-991 ویلکم بیک آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ GNK اور ابھی وقت ہوا چاہتا ہے اخبارات کی سرخیاں پروگرام میں شامل کرنے کا سب سے پہلے پڑھتے ہیں انگریزی روزنامے سے یہ خبر اسکواسٹ کے IARI ٹیم ہیلپس پرزرو گریزز ہیریٹیج کراپ آرگینیکلی گرون بلیک کیومن از نون فار اٹس اروما نیوٹریشنل ویلیوز جی کرا میرے پاس بھی ناظرین محترم ایک مقامی انگریزی روزنامہ ہے اور اس اخبار سے بھی یہ خبر سنیے گا گورنمنٹ باؤنڈ ڈیوٹی باؤنڈ ٹو پروٹیکٹ ایویکوی پراپرٹیز HC جی اگلی سرخی اردو روزنامے سے اسمارٹ سٹی مشن کے تحت سری نگر میں ترقیاتی کام کیے جا رہے ہیں بھارت کے تاج سری نگر کو نئی شکل مل رہی ہے مرکزی ہاؤسنگ سیکریٹری جی مقامی اردو روزنامہ میرے پاس بھی اور اس اخبار سے بھی 2 ذیلی سرخی آپ سنیے گا ایئرپورٹ پر مسافروں کی سہولیت کے لیے مفت کارڈ کا بندوبست فی الحال 4 گاڑیوں کو چالو کیا گیا ضرورت پڑنے پر ان میں اضافہ ہوگا حکام جی میرے پاس ہے آخری انگریزی روزنامہ اس پہ اسپورٹس کے حوالے سے یہ خبر شائع ہوئی ہے نوواک جوکووک جونز ایلنگ الکراز ٹو انٹر فرینچ اوپن فائنل جی یہ جو کچھ دن قبل ہم لوگ یہ شکایت کر رہے تھے کہ بارشوں کا جو یہ سلسلہ ہے وہ تھم نہیں رہا اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں فراز کچا تیرا مکان ہے کچھ تو خیال کر لیکن اب میٹ کی جانب سے یہ خبر آئی ہے جو ہم آپ تک پہنچائیں گے مقامی انگریزی روزنامہ میں شائع ہوئی ہے ٹیمپریچر رائزز اکراس جموں اینڈ کشمیر میٹ پریڈکٹس ڈرائی ویدر اور ناظرین محترم جس طرح سے آپ جانتے ہیں اور اگر نہیں جانتے ہیں ابھی اپنا ٹی وی سیٹ آن کیا تو آپ کو بتاتے چلیں کہ آج ہمارے ساتھ پروگرام میں ایک گلوکار موجود ہیں سہیل عزیز فوک سنگر ہیں اور ان کا ساتھ دے رہے ہیں انسٹرومنٹلسٹ جو ان کے ساتھ ہے زاہد رشید اور ظہور احمد شاہ زن میں ام برہ سوال پرژھو تہ کہ ات مز کم روٗدمٕتۍ رہبر چونکہ ونان کہ یُس زن ربہِ تھپ آسان چھُنہ سُہ بنہِ نہٕ خوٗبصوٗرت بانہٕ کینٛہہ ییٖتِس کالس نہٕ تتھ پٔتھۍ کرال سُنٛد اتھ آسہِ سُہ کرال کُس اوس تمن چھُ ناو ڈاکٹر سمیر احمد صدیقی اچھا یِمو زن تۄہہِ امِچ زان دِژ بالکل تمنے ہٕنٛز رہبری چھِ پکان تہٕ تِموٕے دِژ أمِچ زان
تہندے دۄیہِ خٲر تہٕ تہندے برکت چھُ پکاوان یُتھ تامتھ. اچھا ٹھیک. تۄہہِ واریاہ نوجوان یِم وٕنکٮ۪نس وٕچھان چھِ تِم آسن شاید یہِ سونٛچان کہِ یوٗتاہ آسان چھےٚ یہِ کلام سمجھُن. یہِ چھُ واریاہ آسان. یہِ چھَس آسان. یہِ چھُنہٕ آسان کینٛہہ یہِ چھُ واریاہ سخ. یہِ چھُ واریاہ سخ. چھُ یہِ کٲشُر یِتھ کٔنۍ چھُ اگر یہِ لینٛگویج حساب بوزو یہِ چھُ کٲشُر بٹ اتھ منٛز چھِ واریاہ ڈیپتھ. یہِ سمجھنہٕ خٲطرٕ کُس فہم گوٚژھ آسُن اکھ اِنسان؟ اتھ خٲطرٕ گژھِ ونُن بہٕ ونہٕ اکوے اتھ خٲطرٕ گژھِ آسُن لول تہٕ خلوٗص گژھِ آسُن اتھ منٛز. یُس امیُک لول تہٕ خلوٗص تھایہِ سۄ دِل تٔمِس ییہِ تٔمِس چھُ پانے یِوان پتہٕ یہِ سمجھ پانے اکھ اکھ درواز چھُ کھُلان پتہٕ پانے گۄڈنیٚتھ چھُ سورُے بنٛد آسان. بِلکُل یہِ چھُ کٲشِر لینٛگویجی یٲژ چھِنہٕ کینٛہہ یُس یِمو کلام چھُ لیوٗکھمُت أمۍ گۄنماتان آسان لیوٗکھمُت اتھ منٛز چھُ آسان واریاہ کینٛہہ. یہِ چھُ سمندر أسۍ چھِ وۄنۍ کران سمندرس منٛز تراوو اَتہِ نیرِ نہٕ کِہینۍ. یہِ چھُ توٚرمُت فِکرِ یہِ چھُ سمجھ پوٗرٕ سمندر سمجھُن پوٗرٕ تہِ چھُنہٕ آمُت وٕنہِ کینٛہہ سمجھ. بس شوق گوٚژھ آسُن یہِ. بِلکُل اتھ گژھِ شوق آسُن شوق گژھِ آسُن. تِکیازِ تُہۍ چھُو اکھ اپروٗڈ سِنگر تہِ دوٗردرشنس سۭتۍ جُڑِتھ کوٗتاہ کال گوٚو تۄہہِ بیٚیہِ وٕنیُک تامتھُک یُس یہِ سفر چھُ کیُتھ روٗد؟ دوٗردرشنس سۭتۍ جُڑِتھ گوٚو مےٚ لگ بگ 4 ؤری حظ وٕنکیٚس. اچھا. بِلکُل اپروڈ گوٚوُس بہٕ 4 ؤری گٔے مےٚ اپروڈ گٔمٕتۍ دوٗردرشنس منٛز. اپروڈ گژھنہٕ خٲطرٕ کیٛاہ کیٛاہ رِکوایرمینٹس چھِ آسان؟ اتھ خٲطرٕ چھُ آسان بیسِک رِکوایرمینٹ گۄڈٕنیتھ آسان ریڈیو دیُن آڈِشن تہٕ تتہِ چھِ پیٚوان آڈِشن دیُن. تتہِ چھِ آسان یِم ججِز وجِز تِم چھِ ایٚگزام کران یِتھٕے کٔنۍ پنُن اتھ چھُ آسان ٹیکنیٖک تہِ آسان کینٛہہ چھِ آسان یا میوٗزِک چھُ آسان اکھ گوٚو گٮ۪وُن بیٚیہِ گٔے ٹیکنیٖکٕس کینٛہہ چھِ آسان اتھ منٛز مطلب کینٛہہ بیسِکٕس چھِ آسان تِم چھِ تتہِ تِم پرژھان. سُہ گژھِ آسُن انسانس تتھ کرایٹیریاہس پٮ۪ٹھ گژھِ انسان وُترُن تہٕ سُے چھُ ہٮ۪کان یہِ کالِفاے کٔرِتھ پتہٕ حظ. اچھا مےٚ چھَنہٕ پتہ تۄہہِ کیٛاہ چھِ تھٲومٕژ ترٛیٚیِم ڈٲلۍ سانٮ۪ن ناظریٖنن تام مگر اکھ فرمٲیش ٲس یہِ تہِ آمٕژ کہِ اکھ خوٗبصوٗرت بٲتھ چھُ نازنیٖن یارٕ میٛانہِ یی چھِ مُلاقات اگر مُمکِن چھُ تُہۍ ہیٚکوا یہِ پیش کٔرِتھ پلیٖز؟ ضروٗر کیٛازِ نہٕ. پلیٖز. سٲنۍ اکھ لۄکٕٹ کوٗشِش چھِ آسان کہِ آتھوارِ دۄہ رنٛنو یِمن تمام ناظریٖنن ہُنٛد دِل. نازنین یار میانہِ یی چھُ مُلاقات نازنین یار میانہِ یی چھُ مُلاقات یی چھُ مُلاقات لگے یی چھُ مُلاقات لگے دل ہزار یار میانہِ یی چھُ مُلاقات نازنین یار میانہِ یی چھُ مُلاقات کٲنٛسہِ ہُنٛد جناز نِوان کٲنٛسہِ چھے بَرات یِوان کانٛہہ چھُ سدا نالہٕ دِوان کٲنٛسہِ آسان مٲنٛزِرات نازنیٖن یارِ میٛانہِ یی چھُ مُلاقات کانٛہہ چھُ سدا نالہٕ دِوان کٲنٛسہِ آسان مٲنٛزِرات نازنیٖن یارِ میٛانہِ یی چھُ مُلاقات یی چھُ مُلاقات لگے یی چھُ مُلاقات لگے دل ہزار یار میٛانہِ یی چھُ مُلاقات گاہ مےٚ ووٚنمَے چانہِ چانہِ گاہ مےٚ ووٚنمَے روزِ سانہِ گاہ مےٚ پٔرمَے عشقہٕ غزل گاہ مےٚ ؤنمَے مناجات نازنیٖن یارِ میٛانہِ یی چھُ مُلاقات گاہ مےٚ پٔرمَے عشقہٕ غزل گاہ مےٚ ؤنمَے مناجات نازنیٖن یارِ میٛانہِ یی چھُ مُلاقات
गई लोल बरा सूरे अखलास परा लोल चाय खुशबू मरा दोहस गयम नसफरा नाज़नीन यार म्यान ये मुलाकात लोल चाय खुशबू मरा दोहस गयम नसफरा नाज़नीन यार म्यान ये मुलाकात दिल हजार यार म्यान ये मुलाकात नाज़नीन यार म्यान ये मुलाकात कलाम डोलवाल साहब ने इसे लिखा है और आपकी आवाज़ क्या कॉम्बिनेशन है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे नाजरीन तक हम तक ये कलाम पहुंचाने के लिए। इसके अलावा एक और फरमाइश, मुझे नहीं पता कि आप हिंदी सॉन्ग्स गाते हैं, परफॉर्म करते हैं, क्योंकि आप महफिल में जाते हैं, मुख्तलिफ महफिलों में आप शिरकत करते हैं ना, महफिलों में शिरकत करते हैं और फिर वहाँ पर ऐसे भी सुनने वाले होते हैं जो फरमाइश करते हैं कि हमें ये सॉन्ग सुनना है। कोई हिंदी सॉन्ग जो आप पहुँचा सकते हैं इस वक्त प्लीज़? गजल एक पेश। हाँ हाँ हाँ। गम है या खुशी है तू मेरी जिंदगी है तू मेरी जिंदगी है तू गम है या खुशी है तू मेरी जिंदगी है तू मेरी जिंदगी है तू गम है या खुशी है तू मेरी जिंदगी है तू मेरी जिंदगी है तू आफतों के दौर में आफतों के दौर में आफतों के दौर में आफतों के दौर में आफतों के दौर आफतों के दौर में चैन की घड़ी है तू मेरी जिंदगी है तू मेरी जिंदगी है तू गम है या खुशी है मैं तो वो नहीं रहा मैं तो वो नहीं रहा हाँ मगर वही है तू मेरी जिंदगी है तू मेरी जिंदगी
इतनी खूबसूरती से आपने इसको गाया, और साथ में जो आपके इंस्ट्रूमेंटलिस्ट जो हमारे साथ है आज इस प्रोग्राम में, इन्होंने भी बखूबी आपका साथ निभाया। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का भी। और इसी तरह से कलाम हम मजीद सुनेंगे प्रोग्राम में, और इसके अलावा बातचीत का सिलसिला भी जारी रहेगा। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह से आप भी जानते हैं, बाखबर हैं आप कि हम आप तक इतवार के रोज़ एक खुसूसी सेगमेंट पहुंचाते हैं। जी हाँ, जिसमें हम आप तक रोज़गार के हवाले से ज़रूरी मालूमात दे देते हैं। और इस वक्त स्टूडियो 2 में सलीम एजाज कपरा साहब तैयार बैठे हैं। आइए देखते हैं क्या कुछ है आज के इस रोज़गार बुलेटिन में। नाजरीन आदाब, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार का शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। आइए आज के शुमारे का आगाज करते हैं JKPSC की इस इतला से। जम्मू एंड कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन श्रीनगर को गवर्नमेंट आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज कम हॉस्पिटल अखनूर जम्मू के मुख्तलिफ शोबाजात में लेक्चरर, असिस्टेंट प्रोफेसर की असामियों के अलावा डिप्टी मेडिकल सुपरिंटेंडेंट की असामी पूर करने के लिए J&K UT के डोमिसाइल उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 18, इनमें लेक्चरर, असिस्टेंट प्रोफेसर की 17 असामियां और डिप्टी मेडिकल सुपरिंटेंडेंट की 1 असामी शामिल हैं। उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। अलबत्ता मखसूस जुमरों से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद में सरकारी कवायद के मुताबिक छूट दी जाएगी। तनख्वाह का स्केल 67,700 2,08,700 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 30 जून 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉगिन करें www.jkpsc.nic.in। राइट्स यानी रेल इंडिया टेक्निकल एंड इकोनॉमिक सर्विसेज को सिविल इंजीनियर्स की असामियां पुर करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 30। उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 32 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत बैचलर्स डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग। तनख्वाह का स्केल 40,000 1,40,000 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 25 जून 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉगिन करें www.rights.com। IBPS यानी इंस्टीट्यूट ऑफ बैंकिंग पर्सनल सिलेक्शन की जानिब से कॉमन रिक्रूटमेंट प्रोसेस के तहत रीजनल रूरल बैंक्स में खाली असामियां पूर करने के लिए इम्तिहान का इनेकाद किया जा रहा है। इस सिलसिले में इलाकाई देहाती बैंक और J&K ग्रामीण बैंक में ऑफिसर्स और ऑफिस असिस्टेंट्स की असामियां पूर की जा रही हैं। इलाकाई देहाती बैंक में कुल 42 असामियां पूर की जाएंगी। इनमें ऑफिसर्स की 13 असामियां और ऑफिस असिस्टेंट्स की 29 असामियां शामिल हैं। जबकि J&K ग्रामीण बैंक में कुल 206 असामियां पूर की जाएंगी। इनमें ऑफिसर्स की 94 असामियां और ऑफिस असिस्टेंट की 112 असामियां शामिल है। तालीमी काबिलियत ग्रेजुएशन। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 21 जून 2023 है। मुकम्मल जानकारी हासिल करने के लिए लॉगिन करें www.ibps.in। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज एंड एसोसिएटेड हॉस्पिटल कठवा जम्मू को एकेडमिक अरेंजमेंट के तहत पैरामेडिकल स्टाफ की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 23। असामी की तफसील यूं है: टेक्निकल असिस्टेंट टेक्नीशियन 6 असामियां, टेक्नीशियन 6 असामियां, जूनियर स्टाफ नर्स 10 असामियां और एनेस्थीसिया टेक्नीशियन 1 असामी। इस जमीन में ऑफलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 24 जून 2023 है। दरख्वास्तें इरसाल करने के लिए पता है प्रिंसिपल, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज एंड एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स कठवा जम्मू। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉगिन करें www.gmckatwa.in। इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस फोर्स खवातीन उम्मीदवारों से हेड कांस्टेबल मिडवाइफ की असामियां पुर करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 81। उम्मीदवार की उम्र 18 और 25 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने 10वीं जमात के अलावा
ऑक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफरी कोर्स भी पास किया हो। तनख्वाह का स्केल 25,500 81,100 रुपये। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 8 जुलाई 2023 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉगिन करें www.itvppolice.nic.in। सशस्त्र सीमा बल नई दिल्ली को हेड कांस्टेबल्स, मैकेनिक, इलेक्ट्रिशियन, सिटी वार्ड, वेटरनरी और कम्युनिकेशन की असामियां पूर्ण करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 914। असामी की तफसील यूं है: हेड कांस्टेबल मैकेनिक 296 असामियां, हेड कांस्टेबल इलेक्ट्रिशियन 15 असामियां, हेड कांस्टेबल सिटी वार्ड 2 असामियां, हेड कांस्टेबल वेटरनरी 23 असामियां और हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन 578 असामियां। ऑनलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 18 जून 2023 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉगिन करें www.ssb.gov.in। नाज़रीन मोहतरम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगले इतवार को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए विदा और आप देखिए गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। देख रहे थे गुड मॉर्निंग रोजगार, जिसे पेश कर रहे थे सलीम साहब। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ये जो बहुत ही अहम सेगमेंट है हम तक और हमारी नाजरीन तक पहुंचाने के लिए। नाजरीन, आज हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़े हुए हैं सुहेल अजीज साहब, जो कि है एक फोक सिंगर। इनसे बातचीत का सिलसिला जो है उसको कंटिन्यू रखते हैं। वैसे सुहेल साहब, मेरी भी एक फरमाइश है, तुझे दिल लगी। मैं चाहती हूँ कि आप अपनी खूबसूरत आवाज में ये सुना के हमें दिखाएं। तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी। जी जी जी, क्या बात है। तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी। मोहब्बत की राहों में आकर तो देखो, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी। मोहब्बत की राहों में आकर तो देखो, तड़पने पे मेरे ना फिर तुम हंसोगे। कभी दिल किसी से लगा कर तो देखो, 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 तड़पने पे मेरे ना फिर तुम हंसोगे। कभी दिल किसी से लगा कर तो देखो, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। मगर एक बार आज़मा कर तो देखो, मगर एक बार आज़मा कर तो देखो। ज़माने को अपना बना कर तो देखा, ज़माने को अपना बना कर तो देखा। हमें भी तुम अपना बना
तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, मोहब्बत की राहों में आकर तो देखो, बहुत खूब. ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ कश्मीरी लोक मौसीकी तक ही महदूद हैं, आप गज़लें भी बहुत खूबसूरत गाते हैं, आप वर्सटाइल सिंगर हैं माशाल्लाह. और हमें बहुत अच्छा लगा आज आपसे मिलकर, आपकी आवाज़ में खूबसूरत कलाम सुनकर. हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, हम अपने नाज़रीन से इजाज़त लेंगे, लेकिन उसके बाद जो प्रोग्राम का बाकी हिस्सा है वो हम आपके ही हवाले करेंगे. हम चाहते हैं कि कंक्लूजन आप ही करें, ठीक है? आप तैयार रखें और नाज़रीन से इजाज़त के लिए. नाज़रीन मोहतरम, आज भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आज भी आपने हमारा साथ बराबर 9 बजे तक दिया. और मुझे पता है कई सारे कमेंट्स आपने किए हैं, आज हमने प्रोग्राम में वो शामिल नहीं किए. मुझे पता है अगर हम किसी एक की फरमाइश इसमें शामिल करते आप सब लोग रूठ जाते, वो हम बिल्कुल भी नहीं चाहते. हमसे जितना हो सका हमने उतना किया. आज हमें दें इजाजत इस वादे के साथ कि कल फिर से लेकर आएंगे जी आप ही का मनपसंद प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग जे.एंड.के. लछबद प्यारे बरनैया लालो लालन मस्करे जा, लालो लालन मस्करे जा, लालो लालन मस्करे जा. लछबद प्यारे बरनैया लालो लालन मस्करे जा, लालो लालन मस्करे जा, लालो लालन मस्करे जा. वावी दरिया वावी दिल वावस निश्चे बनवासिल, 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 वावस निश वुच कम कम द्रा, लालो लालन मस्करे जा.